الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تین خوبصورت نام جو ایک ہی مادہ میم لام کاف سے ہیں، الملک، المالک، الملیک. الملک یعنی وہ جو ہر چیز کی ملکیت رکھتا ہے اور اس پر حاکمیت بھی رکھتا ہے. فتعالی اللہ الملک الحق لا الہ الا هو رب العرش الکریم. تو بہت بلند ہے اللہ سچا بادشاہ، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ عرش کریم کا رب ہے. حضرت علی روایت کرتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو یوں آغاز کرتے، اللہم انت الملک لا الہ الا انت، اے اللہ تو ہی بادشاہ ہے، تیرے سوا کوئی الہ نہیں. المالک یعنی وہ جو ہر چیز کی ملکیت رکھتا ہے. قرآن مجید میں آتا ہے، قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. اے اللہ ملک کے مالک، تو جسے چاہتا ہے بادشاہت عطا فرماتا ہے اور جسے چاہتا ہے اس سے بادشاہت چھین لیتا ہے، اور تو جسے چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جسے چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. ساری بھلائی تیرے ہی ہاتھ میں ہے، بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے. الملیک یعنی وہ ذات جس کی حاکمیت اور بادشاہت لازوال ہے اور کوئی دوسرا اس میں حصہ دار اور شریک نہیں. قرآن مجید میں آتا ہے، ان المتقین فی جنات ونہر فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر. بلا شبہ متقین باغوں اور نہروں میں ہوں گے، حقیقی عزت کی جگہ ہر طرح کی قدرت والے بادشاہ کے نزدیک. اب ہم بات کریں گے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ملکیت میں کیا کیا ہے. اس کی ملکیت میں سورج اور چاند، رات اور دن، ستارے اور سیارے، فرشتے اور روحیں، مٹی، پہاڑ اور پودے، انسان اور جنات، پرندے اور جانور، سمندر اور دریا، بادل اور بارشیں، ہوائیں اور آندھیاں، اور ان سب کے علاوہ ہر وہ چیز بھی جو ابھی تک ہماری نظروں سے اوجھل ہے یا جس کا ہمیں علم نہیں. اسی حقیقی بادشاہ نے انسانوں کو بھی بے شمار نعمتیں عطا فرمائی ہیں، مثلا ہدایت، اولاد، مال و دولت، عقل، سمجھ، فہم، بولنے اور فیصلہ کرنے کی قوت اور اچھا اخلاق. انسان دنیاوی بادشاہوں سے مروب ہوتا رہتا ہے، جبکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی تمام دنیاوی بادشاہوں کا اور جو کچھ ان کی ملکیت میں ہے ان سب کا بھی اصل مالک ہے. اگر سب جن و انس مل کر بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے ایک ساتھ بیک وقت مانگیں اور اللہ ان سب کو وہ دے دے جو انہوں نے مانگا، تو اس کے خزانے میں اتنی بھی کمی نہیں ہوگی کہ جتنی ایک سمندر میں سوئی ڈالی جائے اور اس پر پانی لگا ہوا ہو. اسی لیے جب مومن بندے کو یہ احساس ہو جاتا ہے کہ اصل اختیار اور ملکیت صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ہے، تو پھر اس کے پاس کوئی بھی چیز آئے یا جائے وہ مایوس نہیں ہوتا، بلکہ وہ صبر اور شکر کرتا ہے. پھر یہ یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بادشاہت میں کوئی شریک نہیں، وہ جیسے چاہتا ہے اپنی مملکت کے معاملات انجام دیتا ہے. کائنات میں جتنے بھی امور انجام پا رہے ہیں وہ سب اسی کے حکم کے مطابق ہیں. وہ ایسا مالک ہے کہ اس کے صرف دو قدموں کے رکھنے کی جگہ تمام مخلوقات پر چھائی ہوئی ہے. نہ کوئی اس کی بادشاہت میں مداخلت کر سکتا ہے، نہ کوئی اسے عاجز کر سکتا ہے، اور نہ ہی کوئی اس کے فیصلوں کے خلاف مزاحمت کر سکتا ہے. تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر. نہایت بزرگ و برتر ہے وہ جس کے ہاتھ میں کائنات کی سلطنت ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ایسا بادشاہ ہے جو بے پناہ علم، قوت اور قدرت کا مالک ہے. وہ جس کام کا فیصلہ کرتا ہے اس کے لیے کہتا ہے، کن، ہو جا، فیکون، تو وہ ہو جاتی ہے. وہی حکم دیتا ہے اور وہی منع کرتا ہے، وہی ثواب دیتا ہے اور وہی عذاب دیتا ہے، وہی عطا کرتا ہے اور وہی روک لیتا ہے، وہی عزت دیتا ہے اور وہی ذلت دیتا ہے، وہی انعام دیتا ہے اور وہی بدلہ دیتا ہے، اور وہی نیچا کرتا ہے اور وہی بلندی عطا کرتا ہے.
وہی زندہ کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے۔ اسی نے اپنی مملکت میں چاروں کونوں میں رسول بھیجے اور یوں اپنے بندوں پر اپنی رحمت اور فضل کو عام کیا۔ وہ باقی ہے، اسے فنا نہیں، وہ قوی ہے، اس پر کوئی غالب نہیں، وہ عادل اور زور آور ہے، ظالم نہیں، وہ قدرت رکھنے والا ہے، عاجز نہیں، وہ غنی ہے، کسی کا محتاج نہیں، پاک ہے وہ جس نے ہر چیز کو پیدا کیا پھر اس کی تقدیر بنائی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ دنیا کے علاوہ آخرت کا بھی کلی طور پر مالک ہے، وہ بدلے کے دن کا مالک ہے۔ قیامت کے دن کا مالک ہونا اس کی اپنی مخلوق پر بہت بڑی رحمت ہے کہ اس دن کسی پر ذرہ برابر بھی ظلم نہ کیا جائے گا۔ وہ محسن کو اس کے احسان کا اور برے کو اس کی برائی کا بدلہ دے گا۔ وہی قیامت کے دن کے تمام فیصلوں کا مالک ہوگا۔ کوئی اس کے سامنے بات نہ کر سکے گا، نہ جھگڑ سکے گا، اور نہ ہی کسی کے پاس یہ اختیار ہوگا کہ اس کے فیصلوں کو بدل سکے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم اس مالک کی بے پناہ بخشش پر اس کا شکر ادا کریں، مگر کیسے؟ چونکہ وہ مالک ہے تو ہم مملوک بن کر اس کی اطاعت کریں اور اس کے آگے جھک جائیں، اسی کو حقیقی بادشاہ سمجھیں، اسی سے شدید محبت کرنے والے بن جائیں، اس کی بادشاہت میں کسی اور کو شریک نہ کریں، اس سے ملاقات اور اس کے قرب کا شوق رکھیں، اس کے عطا کیے گئے ہاتھوں اور باقی اعضاء سے اس کی نافرمانی کے کام نہ لیں، اور اس کی عطا کی گئی ہر نعمت کو اسی کے راستے اور اسی کے احکامات کے مطابق استعمال کریں۔ تو آخر میں یہی بات کہنا چاہوں گی کہ جب ہماری ہر چیز کا مالک اللہ ہے، ہماری تقدیر بھی اسی کے ہاتھ میں ہے، تو پھر ہمیں اپنے معاملات بھی اس پر چھوڑ دینے چاہیے، اس پر بھروسہ کرنا چاہیے اور اس کے فیصلوں پر راضی ہو جانا چاہیے۔ دنیا کے معاملات میں اور دین کے معاملات میں بھرپور کوشش بھی کرتے رہنا چاہیے تاکہ وہ ہم سے راضی ہو جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔